आजाद बोल इंडिया आप देख रहे हैं। आपके साथ में आदिल खान आजाद। याहिया सिनवार हमास के चीफ बन गए हैं। पिछले हफ्ते तेहरान में इस्माइल हानिया के कत्ल के बाद हमास ने याहिया सिनवार को अपने पॉलिट ब्यूरो का नया चीफ अपॉइंट किया है। अल जजीरा की खबर के मुताबिक मंगल के दिन याहिया सिनवार को हमास ऑर्गेनाइजेशन के पॉलिटिकल ब्यूरो का नया चीफ अपॉइंट किया गया। इसका ऐलान बाकायदा किया गया। याहिया सिनवार को बीते साल 7 अक्टूबर को इजराइल पर हुए एक जबरदस्त हमले का मास्टरमाइंड माना जाता है। इसी कदम के लिए फिलिस्तीनी उन्हें हीरो मानते हैं और इजराइल के लोग उन्हें विलन। याहिया सिनवार की पैदाइश साल 1962 में तब मिस्र के कंट्रोल वाले गजा के खान यूनिस रिफ्यूजी कैंप में हुई थी। याहिया सिनवार ने गजा की इस्लामिक यूनिवर्सिटी में अपनी तालीम हासिल की और उन्होंने यहाँ पर अरबी में ग्रेजुएशन किया, डिग्री हासिल की। याहिया सिनवार के ख़ानदान को, उनके घर को, उनकी फैमिली को 1948 के अरब इजराइल वॉर जो हुई थी, उस जंग के दौरान अल मजदल अस्कलान, जिसे अब एशकलोन के तौर पर जाना जाता है, वहाँ से बाहर निकाल दिया गया। ये एशकलोन अभी इजराइल के कब्जे में है। इसी पर अब हमास रॉकेट दागता है, क्योंकि तब यहाँ इजराइल ने अपना नाजायज कब्जा जमा लिया था, जो आज तक जारी है, लिहाजा जंग भी जारी है। सिनवार के खानदान ने तब अपना घर, अपनी जमीन, सब कुछ गवा दिया था। सिनवार हमास के सिक्योरिटी सिस्टम के को फाउंडर्स में से एक है। मैं ये आपको की पॉइंट्स बता रहा हूं। कल रात 10 बजे के शो में दोस्तों मैंने आपको बताया था कि सऊदी अरब के अल अरेबिया न्यूज चैनल ने कुछ अननोन सोर्सेज का हवाला देते हुए ये बताया है कि हमास की पॉलिटिकल विंग के नए चीफ मोहम्मद इस्माइल दरविश होंगे। ये खबर तमाम इजरायली अखबारों ने, येदियोत एर्नोत ने, द टाइम्स ऑफ इजराइल ने छापी थी। ये रिनाउंड अखबार है, अपनी हुकूमत की मजम्मत भी लिखते हैं, ऐसा नहीं है सरकारी भोपा है, तो हमें यकीन करना पड़ता है। और हमने उन्हीं के हेडलाइंस की बेस पर आपको ये इत्तला दी थी कि दरविश चीफ बनेंगे, लेकिन शो रात 10 बजे ऑन एयर हुआ था और रात 12 बजे 2 घंटे बाद ये खबर आई कि याहिया सिनवार को हेड बनाया गया है। लिहाजा हम आपको ये जानकारी भी अब फैक्ट के बेस पर दे रहे हैं। न्यूज़ की दुनिया में पल पल बहुत कुछ बदलता रहता है, लिहाजा इसे ऐसे ही कबूल कीजिए, ये दरख्वास्त है। हाँ, सिनवार की ज़िंदगी और कारनामों को लेकर एक वीडियो अलग से बनाना पड़ेगा, जिसकी हम कोशिश करेंगे। फिलहाल कुछ और खबरों का रुख कर लेते हैं जो बहुत ज़्यादा अहम है। सबसे पहले तो आप जान लीजिए कि रात हिजबुल्लाह के चीफ हसन नसरल्लाह का एक बयान आया है। इसमें बहुत कुछ ऐसा है जो ये बताता है कि हसन नसरल्लाह और हिजबुल्लाह के इरादे क्या हैं। हसन नसरल्लाह ने जो एक लाइन कही है, उन्होंने कहा कि ऑल द इजरायली फैक्ट्रीज, कंपनीज एंड वेयर हाउसेज इन द नॉर्थ विल बी गॉन विद इन एन आवर। उन्होंने कहा कि 34 साल लग गए तुम्हें, 34 साल लग गए तुम्हें नॉर्थ के जो फ़लस्तीनी इलाकों पर तुमने कब्जा कर कर जिसे इजराइल बताना शुरू किया है, उन 34 सालों में तुमने जितनी फैक्ट्री और कंपनीज बनाई हैं, जो 34 साल तुम्हें बनाने में लगे हैं, वो 1 घंटा हमें मिटाने में लगेगा। यानी तुम्हारी सारी कंपनीज, वेयर हाउसेज, फैक्ट्रीज सब खत्म, बर्बाद, राख, धुआं, सिर्फ 1 घंटे में, ये कहा है। याहिया सिनवार की खबर के बाद जो मैं आपको हसन नसरल्लाह की खबर दे रहा हूँ, देखिए आज सिनवार जो है वो सर फहरिस्त रहने वाले हैं। हानिया के बाद वो चीफ बने हैं और आप मान लीजिए इस्माइल हानिया बहुत कूल लीडर थे, याहिया सिनवार बहुत अग्रेसिव माने जाते हैं। हमास की स्टाइल ऑफ वर्किंग में बहुत बड़ा चेंज आने जा रहा है, क्योंकि अभी तक याहिया सिनवार के पास माना जाता है कि सिर्फ गजा की कमांड थी, लेकिन अब उनके पास पूरे हमास की कमांड है। इजराइल के लिए ये बात थोड़ा मुश्किल का सबब है। हसन नसरल्लाह ने रात अपने बयान में एक और बात कही। उन्होंने अरबी में कहा, यावश यावश, बिट बाय बिट, रफ्ता रफ्ता, हल्के हल्के। द वेटिंग फॉर द इजराइल इज पार्ट ऑफ अवर पनिशमेंट एंड रिस्पॉन्स। कि जो इजराइल वेट कर रहा है ना कि ईरान अब हमला करेगा, तब हमला करेगा, तब हम जवाब देंगे, तब हम अपना डिफेंस करेंगे, ये जो इजराइल के इंतज़ार करने की जो घड़ियां गिन रही हैं, जो बीत रही हैं, ये भी हमारी दी गई सज़ा का हिस्सा है। ये इजराइल की सज़ा है कि वो इंतज़ार करता रहे, अब हमला हुआ, तब हमला हुआ। यानी एक तरीके से तंज और मजाक इजराइल के साथ किया जा रहा है। अब बात करते हैं इजराइल के कट्टरपंथी मंत्री की।
جو یہ کہہ رہا ہے، جو یہ چاہتا ہے، جس کی یہ خواہش ہے، یہ حسرت ہے، جو شاید کبھی نہیں پوری ہوگی، جو یہ چاہتا ہے کہ 20 لاکھ کی آبادی جو غزہ کی ہے وہ بھوک پیاس سے مر جائے، اور اس کے لیے باقاعدہ یہ لوگ کام کر رہے ہیں۔ پانی کی پائپ لائن ختم کر دی گئی ہیں، جو واٹر ریزروائرز تھے انہیں تہس نہس کرنے کی ویڈیو ہم نے آپ کو دکھائے، ٹنکیاں پانی کی تباہ کر دی گئی ہیں، روڈز اکھاڑ دی گئی ہیں، الیکٹریسٹی برباد کر دی گئی ہے، اور کھانے کے ٹرک اس حساب سے نہیں پہنچ رہے جس حساب سے بھوک ہیں، جس حساب سے بھوکے ہیں۔ اسموٹرچ ہے، یہ فائنانس منسٹر ہے اسرائیل کا، یہ کہتا ہے no one in the world will allow us to starve of death 2 million citizens although it may be just and moral، کہ پوری دنیا میں ہمیں کوئی اس بات کی اجازت نہیں دے گا کہ ہم 20 لاکھ سٹیزنز کی، یعنی ان کی بات ہو رہی جو غزہ کے لوگ ہیں، ان 20 لاکھ غزہ کے لوگوں کو بھوکا مرنے کے جو ہے ہمیں دنیا میں کوئی اجازت نہیں دے گا، کوئی اجازت نہیں دے گا کہ ہم انہیں بھوکا مار دیں، بھلے ہی یہ اچت اور نیتک ہو۔ although it may be just and moral، اس کی نظر میں 20 لاکھ لوگوں کو بھوکا مار دینا جسٹ اینڈ مورل ہے، یعنی یہ جسٹس ہے، یہ اچت ہے اور نیتک ہے۔ یہ کیا نیتکتا ہے اسرائیل کی؟ آپ سوچئے، اس نظریے کے ساتھ اگر کوئی منسٹر کسی کیبنٹ میں ہے تو وہ سامنے کس قسم کے ظلم کرتا ہوگا۔ یہ وہی بندہ ہے جس نے اربوں ڈالر، ملینز آف ڈالر ابھی روک لیے ہیں پیلسٹینین اتھارٹی کے، جو ٹیکس کے تھے، کہ اس سے جو ہے ٹیررسٹ کی مدد ہو رہی ہے۔ یہ ٹیررسٹ مانتے ہیں ان کو جن کی زمین ہے وہاں۔ خیر، کرنٹ رپورٹ کا دعویٰ ہے، اور یہ خبر ہیڈ لائن بھی بنی ہے، کہ کینیڈا اسرائیل پر مسلط جنگ کو لے کر، یا جو اس کے اوپر جنگ منڈرا رہی ہے اس کو لے کر بے حد گھبرایا ہوا ہے، اور کینیڈا نے تمام ان فیملیز سے مطالبہ کیا ہے کہ فوراً، اور ڈپلومیٹ سے بھی اپنے، کہ اسرائیل چھوڑ دو۔ یعنی ایمبیسی سے جڑے لوگ، آفیشلز، سب سے کہا گیا ہے کہ اسرائیل چھوڑ دو۔ یعنی کینیڈا کو یہ کہیں نہ کہیں سے انپٹ مل چکا ہے کہ اسرائیل پر چھوٹا موٹا حملہ نہیں ہوگا، بڑا ہوگا، بڑا حملہ ہوگا۔ اسی لیے بہت بڑی ہلچل ہے، ورنہ ڈپلومیٹ سے کوئی نہیں کہتا ہے، فیملیز جو ڈپلومیٹس کی ہیں کہ ان سے ایویکویٹ کر دو۔ اب چونکہ وہاں پر ایمبیسی کا کام وغیرہ ہوگا، دیکھنا ہے، اور کچھ اس میں انڈر گراؤنڈ بنکرز بھی ہوں گے، سیف زون ہوگا کچھ نہ کچھ، اس لیے مین آفیشلز وہاں رہ سکتے ہیں، ایمبیسڈر وغیرہ، لیکن فیملیز کو ایویکویشن کا آرڈر دینا اٹ مینس کہ حالات بہت کشیدہ ہیں۔ جارڈن، اور یہ کہا ہے کہ اسرائیل چھوڑیے، جارڈن چلے جائیے، ان کا دوست محفوظ ہے، وہاں چلے جائیے، کیونکہ وہ ایک عرب کنٹری ہے، اس لیے ایران اس پر حملہ نہیں کرے گا، جنگ اس سے ہے بھی نہیں۔ فی الحال بہت بڑی تھریٹ ہے اس وقت۔ حماس نے ایک ویڈیو جاری کیا، اور انہوں نے دکھایا کہ ان کے لڑاکے اے پی سیز اور ٹینکس جو ہوتے ہیں اسرائیل کے فوج کے، جو رفح میں خاص طور سے مشن چلا رہے ہیں، ان میں جا کر ہاتھوں سے مائنز وغیرہ رکھ رہے ہیں، اور اس کے بعد میں نے چیتھڑے اڑتے دیکھے اسرائیلی اے پی سی کے، بڑم۔ اگر آپ اس اسکرین شاٹ کو دیکھ رہے ہیں تو اس میں آپ کو دکھے گا، اس سے پہلے حماس کے لڑاکے، القسام بریگیڈ کے لڑاکے ہاتھوں سے جا کر لگا رہے ہیں۔ وہ کون اندر بیٹھے ہیں جنہیں پتہ ہی نہیں چل رہا ہے۔ حالات خراب ہیں اسرائیل کے نظریے سے بھی، ان کی ملٹری وہیکلز، ان کی ٹینکس تباہ ہو رہے ہیں، ان کے فوجی مارے جا رہے ہیں۔ اور ایک خبر یہ آئی ہے جو القدس نیوز نے دی ہے، کہ پچھلے 7 اکتوبر سے غزہ کے اندر 70,000 ٹن بارود گولہ یہ استعمال کیا گیا، 70,000 ٹن بومب گرائے گئے ہیں۔ اور آپ سمجھ لیجئے کہ جب سیکنڈ ورلڈ وار ہو رہی تھی، اور جب ڈریسڈن، ہیمبرگ اور لنڈن میں ٹوٹل بومب گرائے گئے تھے، یہ غزہ میں گرائے گئے بومب کی تعداد اور وزن اس سے بھی آگے نکل گیا ہے۔ یعنی سیکنڈ ورلڈ وار سے بھی زیادہ خطرناک وار غزہ میں ہو رہی ہے، وہ وار جو ایک طرفہ ہے، کیونکہ ایک طرف پوری آرمی ہے، نیوی ہے، ایئر فورس ہے، اور ایک طرف ایک ریزسٹنس موومنٹ ہے جس کو نہیں ختم کر پایا 10 مہینے میں بھی اسرائیل، لیکن اس نے اب تک ان بمباریوں میں 39,500 سے زیادہ فلسطینیوں کو مار دیا۔ اسی کو لے کر وار کرائم کے الزام اس کے اوپر لگتے ہیں۔ یہ سب کچھ ہے سر، اور یہ ہے آخر میں ایک تصویر جو یافا کی بتائی جا رہی ہے، وہ یافا جس کا نام اب تیل اویو ہے۔ 1880 میں فلسطین تھا، فلسطین کے شہر تھے، فلسطین کے لوگ تھے، اسرائیل نہیں تھا۔
اسرائیل تو بہت بعد میں، اس تصویر کے بھی اسرائیل کم سے کم 68 سال بعد آیا وجود میں، اس سے پہلے وہ دیش نہیں۔ امید یہ کرتے ہیں کہ آپ کو کم وقت میں زیادہ سے زیادہ خبریں دینے کی جو کوشش تھی وہ پوری ہو گئی۔ آپ کو اگر ایپیسوڈ پسند آیا ہو تو بتائیے گا۔ ہاں، آگے ہیڈ لائنز شو آنے والا ہے، اسے ضرور دیکھیے گا۔ دنیا کے بڑے اخباروں کے ذریعے بڑی بڑی خبریں، اور 10 بجے رات آتا ہے دنیا بھر کی خبریں، وہ بھی دیکھا کریں۔ یہ QR کوڈ جو دیکھ رہے تھے، ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے خوش رہیے، سلامت رہیے۔